اب یہ لوگ اس لیے اس ٹائم آئے اپنے تاثرات بیان کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور یہ صاحب انہوں نے پوری رمضان تقریر سنی, اس کے بعد میں نے اپنے ذہن اور اپنے دماغ کے اندر سوچ کے بولا کہ انشاءاللہ میں بھی عید کے بعد اسلام قبول کروں گا. وضو کا طریقہ اور جو بھی بایا گیا, ہر چیز, ہر سسٹم, ہر چیز میں نے نوٹ کر کے مولانا الیاس کا صاحب ہمت کے میں نے جتنی بھی تقریر سنی, جتنی بھی کوئی لکھا, جتنا بھی انہوں نے بولا, واقعی میں میرے دل میں اور دماغ میں یہ باتیں ان کی اتری ہیں. اس کو اللہ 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 خوشخبری, ہمارے نو مسلم اسلامی بھائی جن کا نام عبداللہ ہے, یہ چاہتے ہیں کہ میں عبداللہ اتاری بن جاؤں. تو میں امیر سنت سے اتنا کرتا ہوں کہ جائیں گے توبہ کروائیں گے, اپنا مرید بنائیں گے, اور امیر سنت یہ لے رہے ہیں گھوستا کے مرید بن رہے ہیں. تو اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں جو مدنی چینل پر ہیں, انٹرنیٹ پر ہیں, اجتماع پر اسلامی بھائی ہیں, تو میرے سے پاس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرا کوئی مرید بغیر توبہ کیے نہیں مرے گا. اور میرے گھوسے پاس رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ برد قیامت میں اس وقت تک قدم نہیں اٹھاؤں گا جب تک کہ اپنے سارے مریدوں کو داخل جنت نہ کروا لوں. تو میں تمام اسلامی بھائی اسلامی بہنوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ ہم ان کے جیسے ہی امیر سنت کے مرید بن رہے ہیں اور امیر سنت کے گھوسے پاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غلامی کا بٹا اپنے گلے میں پہن رہے ہیں, تو ہم سب بھی امیر سنت جو کچھ کہتے جاتے ہم بھی دوہراتے چلے جاتے ہیں. صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. آپ بھی کہتے جائیں وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے اور وعدہ کرتا ہوں میں کہ آئندہ شریعت پر چلوں گا, مذہبوں اور برے لوگوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا, نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا, ماں باپ کی نافرمانی, جھوٹ, غیبت, چغلی, داخلہ بھی, گالی گلوچ, فلمیں بھی ڈالے, گانے بجے, بے پردگی وغیرہ وغیرہ گناہوں سے بچتا رہوں گا. اے اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما اور مجھے میرے وعدے پر ثابت قدم رکھ. مرید ہوتا میں خاندان عالی شان قادریہ رضاویہ میں
मैंने अपना हाथ आपके हाथ में दिया और आपके जरिए से सरकारे बगदाद हुजूरे गौसे पाक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के हाथ में दिया ऐ अल्लाह मुझे जनाबे गौसे आज़म के मुरीदों में कबूल फरमा और कल कियामत में गौसे पाक के गुलामों में उठा सलात व सलाम अलैका नबी अल्लाह व अला आलिक व सहाबिक या नूर अल्लाह। मदनी चैनल आ